अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर्स वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर्स वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं एक नौजवान की ज़िंदगी पर बीती पुरअसरार और नाकाबिले यकीन दास्तान। वो गर्मियों के दिन थे। हमारे साथ वाले गांव में मेरे एक दोस्त की वालिदा फौत हो गई थी और आज उनके ख़त्म शरीफ का दिन था। मैंने सुबह ही सुबह वहाँ जाने की तैयारी की और साइकिल पर सवार होकर उस गांव की तरफ रवाना हो गया। वहां पहुंचकर ख़त्म शरीफ में शामिल हुआ, फिर अपने दोस्त से इजाज़त लेकर वापस अपने गांव की तरफ चल पड़ा। तकरीबन 1 किलोमीटर का सफ़र तय करने के बाद मैंने अपनी साइकिल का रुख एक कच्ची सड़क की तरफ मोड़ लिया। मेरी कोशिश थी कि मैं दरमियानी रास्तों से होता हुआ जल्द से जल्द अपने घर पहुंच जाऊं। जिस कच्ची सड़क की तरफ मैंने अपनी साइकिल का रुख मोड़ा था, यह कच्ची सड़क एक बड़ी नहर के साथ दूर तक मुंसलिक थी। नहर और कच्ची सड़क के किनारों के साथ बहुत सारे पुराने दरख्त भी मौजूद थे, जिनसे मुझे ये फ़ायदा हो रहा था कि चलते हुए जिस्म पर उन दरख्तों का साया पड़ रहा था और कुछ हद तक गर्मी से बचत हो रही थी। फिर काफ़ी दूर तक चलने के बाद जब मैं थक गया तो मैंने एक जगह रुकने का फ़ैसला किया ताकि कुछ देर के लिए किसी दरख्त के साए में बैठकर आराम कर सकूं। यही सोचकर मैंने एक जगह अपनी साइकिल रोकी और साइकिल रोकने के बाद मैंने साइकिल के दोनों टायरों की हवा चेक की। साथ ही एक कीकर के दरख्त के पास उसकी छांव में बैठ गया। कीकर का ये एक बहुत पुराना दरख्त था जिसके तने पर चंद शाखें मौजूद थीं, लेकिन उसकी छांव घनी और नहायत ठंडी थी। मेरे चेहरे का रुख कीकर के उस दरख्त के तने की तरफ था। मैंने उस दरख्त का बगौर जायजा लिया। उस दरख्त का रंग उम्र की ज्यादती की वजह से बहुत ज़्यादा स्याह हो चुका था, लेकिन हैरत की बात यह थी कि उस दरख्त का तना अभी भी ठीक हालत में था। उसकी छांव में सुकून इस कदर था कि मैं कितनी ही देर तक उस दरख्त के पास बैठा रहा। मुझे कुछ भी याद न रहा, बस मुझे वहाँ सुकून ही सुकून मिलता रहा कि दिल ही नहीं कर रहा था कि मैं यहाँ से उठकर कहीं और जाऊँ। पता नहीं उस दरख्त में ऐसी क्या बात थी। मैंने 2-3 बार वहाँ से उठने के लिए इरादा बांधा, लेकिन उस दरख्त की छांव ने मुझे वहाँ से ना जाने पर मजबूर कर दिया। मैंने सोचा चलो कुछ देर और रुक जाता हूँ, जाना तो है ही, थोड़ी देर बाद चला जाऊँगा। चंद लम्हे और गुजरे तो मुझे नींद आने लगी। मैं गनूदगी की हालत में डूब गया। अचानक नींद की वजह से मुझे शदीद झटका लगा तो मैंने अपने चारों तरफ देखा, लेकिन सवाए मेरी साइकिल के और कोई चीज़ मौजूद नहीं थी। मैंने सोचा कि बस अब उठकर चला जाए। मैंने अपने आप को संभाला। साइकिल पर सवार होकर जैसे ही आगे बढ़ने की हिम्मत की तो साइकिल ने आगे बढ़ने से जवाब दे दिया, इसलिए कि साइकिल के पिछले टायर में हवा ही मौजूद नहीं थी। टायर में हवा का ना होना एक अजीब सी बात थी, क्योंकि जब मैंने उस जगह साइकिल खड़ी की थी तो मैंने तसल्ली से दोनों टायरों की हवा चेक की थी। अब हवा पिछले टायर से किस तरह गायब हो गई, ये बात मेरी समझ से बाहर थी। लिहाजा अब बाकी सफ़र मुझे पैदल तय करना पड़ गया। खैर जाना तो लाजमी था, सो मैं पैदल चलने लगा। थोड़ी दूर पैदल चलने के बाद मैं कच्ची सड़क से उतरकर एक पगडंडी पर हो लिया। मेरी सोचें अभी भी उस दरख्त और उस जगह की तरफ ही माइल थीं और दिल उदास हो रहा था उस दरख्त और जगह को छोड़कर। मेरा दिल मुझे इस तरह बार बार मजबूर करने लगा कि मैं फिर से वापस उसी जगह चला जाऊं जहां मैं कुछ देर के लिए बैठा था। मैंने किस तरह अपने दिल पर काबू रखा ये मैं ही जानता हूँ। खैर मैं पैदल चलता रहा। फिर एक डेरा आ गया। मैं उस डेरे के करीब गया तो वहाँ मौजूद मेरा एक वाकिफकार दोस्त चरपाई पर लेटा सिगरेट पी रहा था। उसने आवाज़ देकर मुझे अपने पास बुला लिया। सलाम दुआ के बाद वो मेरे लिए ठंडा पानी ले आया। मैंने पानी पी लिया तो वो कहने लगा कि यार आबिद, खैर तो है, तुम पैदल आ रहे थे, हालांकि तुम्हारे पास साइकिल भी है। मैंने उसे सारी बात बताई तो कहने लगा तुम परेशान ना हो, मैं हवा भरने वाला पंप लेकर आता हूँ, तुम हवा भर के देख लो, हो सकता है हवा टायर में भर जाए और तुम आसानी से घर जा सको। अपने दोस्त की बात सुनकर मुझे तसल्ली हुई तो मैंने उसे कहा कि हाँ तुम ठीक कहते हो, अब जल्दी से पंप ले आओ। ये सुनकर वो अपने घर गया, वहाँ से पंप लेकर आया। उसने खुद ही साइकिल में हवा भरी। यूं मैंने उससे इजाज़त मांगी और अपने गांव की तरफ चल पड़ा। बाकी सफ़र मैंने साइकिल पर आधे घंटे में तय किया, लेकिन हैरानगी वाली बात मेरे लिए ये थी कि इतनी देर और इतने वक्त में अभी तक पिछले टायर से हवा ज़रा भी नहीं निकली थी। घर पहुंचकर मैंने नमाज असर अदा की और सो गया। फिर जैसे ही मैं जागा मैंने एक बार फिर साइकिल के पिछले टायर की हवा चेक की, लेकिन हवा अभी तक मौजूद थी।
اب میں پریشان سا ہو گیا کہ اگر ٹائر پنکچر ہوتا تو اب تک تو ہوا کو نکل جانا چاہیے تھا، لیکن ٹائر صحیح ہونے پر اس کی ہوا کا غائب ہو جانا، آخر یہ کیا راز تھا؟ خیر، نماز عشاء ادا کرنے کے بعد میں قرآن مجید کی تلاوت میں مصروف ہو گیا۔ میری عادت تھی کہ میں نماز عشاء کے بعد قرآن مجید کی 3 سورتیں لازمی تلاوت کرتا تھا، اپنی والدہ مرحومہ کے ایصال ثواب کے لیے، جن میں سورہ بقرہ کی آخری آیات، سورہ یاسین، سورہ ملک اور سورہ مزمل۔ ان سورتوں کی تلاوت کے بعد میں اپنی چارپائی پر لیٹ گیا اور ذکر الہی کرنے لگا۔ مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ میں جب لیٹ کر ذکر الہی کر رہا تھا تو اپنے ہوش و حواس میں تھا اور نیند تو مجھ سے کوسوں دور تھی، کیونکہ میری عادت بن چکی تھی۔ میں رات کو تھوڑا لیٹ سوتا تھا، پر اب میں نے محسوس کیا کوئی زبردستی میری آنکھوں کو بند کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ میں جاگ رہا تھا، لیکن میری آنکھیں اچانک بند ہو گئیں اور مجھے اپنی آنکھوں پر تھوڑا سا بوجھ بھی محسوس ہوا۔ میں نے فوراً اپنی آنکھیں کھولیں اور سوچ میں پڑ گیا کہ یہ ابھی میرے ساتھ ہوا کیا ہے۔ میں نے اپنے باقی گھر والوں کی طرف دیکھا تو سبھی سو رہے تھے۔ جب کچھ سمجھ نہ آیا تو میں پھر سے اپنی چارپائی پر لیٹ گیا اور ذکر الہی کرنے لگا۔ ابھی چند منٹ ہی گزرے تھے کہ مجھے پھر سے وہی کچھ محسوس ہوا کہ میں جاگ رہا تھا، لیکن آنکھیں پھر سے بند ہو رہی تھیں۔ لیکن اب میں کوشش کرنے کے باوجود اٹھ نہ سکا اور میری آنکھیں بند ہوئیں، ساتھ ہی مجھ پر نیند طاری ہونے لگی اور سکون بھی۔ وہ منظر ابھی تک یاد ہے کہ میں سو ضرور گیا تھا، لیکن مجھے ہوش بھی تھا اور جو کچھ میرے ساتھ ہو رہا تھا وہ میں محسوس بھی کر رہا تھا، لیکن میرا وجود بے بس ہو گیا تھا کہ میں کوئی حرکت نہ کر سکوں۔ جب مجھے نیند آئی تو میں نے دیکھا کہ میں خواب میں ایسی جگہ پر کھڑا ہوں جو جگہ ویران ہے، اور اس ویرانے میں میرے سامنے 2 عورتیں کھڑی تھیں۔ وہ میری طرف دیکھ کر مسکرا رہی تھیں۔ ان دونوں میں ایک بوڑھی عورت تھی جبکہ دوسری نہایت خوبصورت اور جوان لڑکی۔ میں بھی ان دونوں کی طرف دیکھ رہا ہوں۔ خوبصورت اور جوان لڑکی نے میری طرف مسکرا کر دیکھا اور اپنے ساتھ کھڑی بوڑھی عورت سے پوچھنے لگی، امی، یہ خوبصورت لڑکا کون ہے؟ تو بوڑھی عورت اسے بتانے لگی، بیٹی، کیا تجھے نہیں پتا یہ وہی لڑکا تو ہے جو آج دوپہر کے وقت ہماری رہائش گاہ والی جگہ پر آ کر بیٹھا تھا، دھوپ اور گرمی سے بچنے کے لیے۔ میں نے اسے وہاں دیکھا تو مجھے بہت اچھا لگا۔ میں نے اس کے ساتھ ایک شرارت بھی کی تاکہ یہ وہاں سے ہمیں چھوڑ کر اپنے گھر نہ جا سکے، لیکن یہ پھر بھی وہاں نہ رکا اور اپنے گھر چلا آیا۔ میں بھی اس کے ساتھ اس کے گھر چلی آئی تاکہ اس کا گھر دیکھ سکوں۔ اس کو اس بات کی ذرا بھی خبر نہیں تھی کہ میرے ساتھ کوئی اور بھی میرے گھر آیا ہے۔ اب سپنا بیٹی، میں تمہیں اپنے ساتھ اس کے گھر لے آئی ہوں تاکہ تو بھی اسے پسند کر لے۔ میں نے تو اسے تیرے لیے پسند کر ہی لیا ہے۔ یہ سن کر وہ جوان لڑکی کہنے لگی، امی، یہ لڑکا مجھے بھی بہت پسند آیا ہے، لیکن ہم میں اور اس میں فرق بہت بڑا ہے۔ تم نے دیکھا نہیں کہ یہ نماز اور قرآن کی تلاوت کر رہا تھا؟ اس کا مطلب ہے یہ مسلمان ہے، لیکن ہم تو غیر مسلم ہیں نا۔ یہ سن کر بوڑھی عورت کہنے لگی، سپنا بیٹی، تو فکر نہ کر، ہم اس کے جسم اور دماغ پر قبضہ کر لیں گے تو پھر یہ ہمارے حکم اور ہماری مرضی کے مطابق ہی اپنی زندگی گزارے گا، اور اپنی مرضی کا تو یہ کوئی کام کر ہی نہیں پائے گا۔ یہ سن کر وہ جوان لڑکی خوش ہوئی اور کہنے لگی، پر ماں، یہ سب کچھ ہوگا کس طرح؟ یہ سن کر بوڑھی عورت کہنے لگی، سپنا بیٹی، ابھی سب کچھ دکھاتی ہوں کہ یہ کس طرح ہوگا۔ یہ کہہ کر اس بوڑھی عورت نے اپنا ایک بازو میری طرف لمبا کیا اور اپنا ہاتھ میرے سینے پر دل کی جگہ پر رکھا تو میرے دل میں شدید درد ہوا، اور دل میں گھبراہٹ اور خوف کی وجہ سے میں ایک زوردار چیخ کے ساتھ اٹھ بیٹھا۔ چیخ کی آواز سن کر میرے سبھی گھر والے گھبرا کر اٹھ گئے۔ ابو نے جلدی سے مجھے سینے سے لگایا اور پوچھنے لگے، عابد بیٹا، کیا ہوا؟ خیر تو ہے؟ کسی چیز سے ڈر گئے تھے کیا کوئی ڈراؤنا خواب دیکھ لیا تم نے؟ لیکن میں ڈر اور خوف میں اس قدر بندھا تھا کہ مجھے میرے ہی گھر سے خوف آ رہا تھا۔ میرے آس پاس گھر والے ضرور موجود تھے، لیکن ان کے علاوہ مجھے کسی اور مخلوق کی موجودگی کا بھی احساس ہو رہا تھا۔ میرے ابو نے جب 2 بار مجھ سے پوچھا تو میں نے کچھ بتائے بغیر ابو سے کہا، ابو، اللہ کے لیے مجھے اس گھر سے کہیں دور لے جائیں، مجھے اس گھر سے ڈر لگ رہا ہے۔ ابو مجھے تھام کر اپنے ساتھ میرے چچا کے گھر لے گئے۔ وہ سب بھی صورتحال سے پریشان ہو گئے۔ پھر سبھی کہنے لگے کہ اب عابد، ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تم یقیناً خواب میں ڈر گئے تھے، اب آیت الکرسی پڑھ کر ادھر ہی سو جاؤ۔ لیکن میں ان لوگوں کو کیا بتاتا، انہیں کس طرح یقین دلاتا کہ میں نے خواب میں سب کچھ حقیقت میں دیکھا ہے اور اپنے پاس کسی اور مخلوق کی موجودگی بھی محسوس کر رہا ہوں، اور میرے جسم میں کچھ عجیب طرح کی حرکتیں بھی ہو رہی ہیں۔
मेरे जिस्म में एक अजीब तरह की हरकत ये हो रही थी, ख़ास तौर पर टांगों और दिमाग की, कि मुझे अपनी रगों में चूंटियाँ रेंगती महसूस हो रही थीं। टांगों और दिमाग में सनसनाहट थी। कुछ देर बाद सभी लोग सो गए, लेकिन मुझे नींद नहीं आ रही थी। मेरे दिमाग में न जाने किसने ये ख्याल पैदा कर दिया कि आबिद, अगर तुमने सोने की कोशिश की तो हम तुमको फिर से डराएंगे। बेहतर है जागते रहो, ये तुम्हारे लिए अच्छा है। अब मुझे पूरा यकीन हो गया था कि मेरा जिस्म और मेरा दिमाग किसी और मखलूक के कब्जे में है। मैं परेशान और खौफजदा सा सोचों में गुम था तो मैंने अपने बहुत ही करीब एक अजीब सी आवाज़ सुनी। डर कर मैंने अपने आसपास देखा तो मेरे सामने से एक अजीब सा साया सहन की दीवार की तरफ जाता हुआ दिखाई दिया, और फिर वो साया दीवार के पास जाकर एक इंतहाई खौफनाक शक्ल में तब्दील हो गया, जिसकी वहशत मेरी कमज़ोर आंखें बर्दाश्त न कर सकीं और मैंने चीखें मारनी शुरू कर दी। इस बार मेरी चीखों की आवाज़ बहुत सारे घरों में सुनाई दी तो बहुत सारे लोग हमारे पास जमा हो गए और पूछने लगे, आबिद को आज हो क्या गया है जो ये डर कर इतनी ज़ोर ज़ोर से चीखें मार रहा है। तब अबू ने सबको सब कुछ बता दिया कि ये पहले ख्वाब में डरा था और अब जागते हुए डरा है। ये सुनकर कुछ लोग कहने लगे कि बताओ भला आज तुम कहाँ कहाँ गए थे और तुमने क्या क्या किया। मैंने सबको बताया कि मैं अपने दोस्त के घर ख़त्म पर गया था। वापसी पे मैं काफ़ी थक गया तो मैं कीकर के दरख्त के नीचे सस्ताने के लिए बैठ गया था। कुछ लोग कहने लगे कि बाज़ औक़ात हम ऐसी जगह जाकर बैठ जाते हैं जहाँ हवाई मखलूक रहती हो, तो उनको बैठना पसंद नहीं आता, इसलिए वो बदला लेने के लिए डराते हैं। सारी रात मेरे दिमाग में डर और खौफ छाया रहा। मेरे साथ मेरे अबू भी जागते रहे और मुझे तसल्लियाँ देते रहे कि बेटा फ़िक्र ना करो, सुबह होगी तो मैं आपको किसी पीर के पास ले जाऊँगा। अगली सुबह 10 बजे मेरे अब्बू और 2 लड़के मुझे एक पीर साहब के पास ले गए। अभी हम रास्ते में थे कि मेरा जिस्म बेचैन और बेकरार होने लगा, जैसे मैं सदियों की मुसाफत तय करके थका हुआ था। टांगों में गरमाइश और दर्द होना शुरू हो गया, दिल घबराने लगा और फिर वो मखलूक दिमाग में ही मुझसे बातें करने लगी। तुम अच्छा नहीं कर रहे हो पीर साहब के पास जाकर, बेहतर है तुम वापस चले जाओ, नहीं तो बाद में तुमको बहुत सारी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ेगा जो तुम्हारी हिम्मत से कहीं बढ़कर होंगी, और हम बता दें तुम्हें ज़िंदगी भर नहीं छोड़ेंगी। तुम अगर पीर साहब के पास चले जाओगे तो वो हमें थोड़ी बहुत तकलीफ़ देगा और बाद में इस तकलीफ़ का बदला हम तुमसे लेंगे। अब तुम्हारी अपनी मर्ज़ी है। हम पीर साहब के आस्थाने पर पहुंच गए। सलाम दुआ के बाद मेरे वालिद साहब ने पीर साहब को सब कुछ बता दिया कि रात से इस लड़के के साथ ये सब कुछ हो रहा है। पीर साहब ने मुझे अपने आगे बिठा लिया, मुझे थपकी देकर कहने लगे, बेटा सब ठीक हो जाएगा, तुम सीधे होकर बैठ जाओ। फिर मुझे इतना याद है कि कुछ देर बाद पीर साहब ने कुछ पढ़ा और मुझे अपने आप का कुछ होश ना रहा। मैं कहाँ हूँ, मेरे साथ क्या कुछ हो रहा है। जब मुझे होश आया तो पीर साहब मुझसे कुछ पूछने लगे, अब बताओ तो भला, तुम जानते हो कि अभी तुम्हारे साथ क्या हुआ था? नहीं, मुझे कुछ याद नहीं। फिर पीर साहब कहने लगे कि तुम पर एक जिनजाती आशिक हो गई है। वो अपना नाम मरियम बताती है, पर अब वो तुम्हें तंग नहीं करेगी और ना ही तुम्हारे पास आएगी। मैंने उसे तुम्हारे जिस्म से निकाल दिया है। वो इस बात पर जाने के लिए राज़ी हुई है कि वो महीने में 2 बार तुम्हारे पास आया करेगी। वो तुम्हें कोई नुकसान नहीं देगी, बल्कि तुम्हें उससे फ़ायदा ही होगा। तुम्हारे अब्बू भी इस बात पर राज़ी हो गए हैं और उन्होंने भी कह दिया है कि तुम इसे डराओ नहीं और कभी कभी इसके पास आ जाया करना। पीर साहब की बात ख़त्म हुई तो मैंने दिल ही दिल में पीर साहब से कहा, ये आपने क्या कर दिया। अब मैं आपको क्या बताऊं कि वो मुझे छोड़ कर नहीं गई, बल्कि वो तो अभी भी मेरे जिस्म में मौजूद है। वो कभी मुझे नहीं छोड़ेगी। ये आपकी पहली गलती है, और दूसरी गलती ये कि वो मुसलमान नहीं, इसलिए वो कभी आपकी बात नहीं मानेगी। वो मुझे फ़ायदा नहीं बल्कि नुकसान देगी, और वो भी सज़ाओं की सूरत में। होश में आते साथ ही मैंने अपने वजूद में उस सपना नामी गैर बनई मखलूक की मौजूदगी को महसूस कर लिया था। वो मेरे दिमाग में कह रही थी कि मैं तुम्हारे पीर को धोखा देने में कामयाब हो गई। यूं हम पीर साहब के आस्थाने से निकलकर अपने गांव पहुंच गए। मेरे वालिद साहब मुझसे कहने लगे कि अब आबिद बेटा तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं, अब तुम अपने घर चलो। घर का नाम सुनकर मैं फिर खौफज़दा हो गया और मैंने अब्बू को इनकार कर दिया, क्योंकि सपना मेरे दिमाग में ये बात कह रही थी कि घर भूल के भी ना जाना वरना पछताओगे। मैंने अब्बू को इनकार करते हुए कहा, अब्बू मैं अभी अपने घर नहीं जाऊंगा जब तक मैं ठीक नहीं हो जाता। मुझे घर से इतनी दूर से अभी से खौफ आ रहा है तो मैं घर के अंदर कैसे चला जाऊं। लेकिन अब्बू इसरार करने लगे कि मैं अब ठीक हूं और अपने घर चला जाऊं।
یہ سن کر نہ جانے مجھے کیا ہوا کہ میں نے بڑی ہی وحشتناک نظروں سے ابو کو دیکھا تو ابو نے پلک جھپکتے ہی اپنی نظریں جھکا لیں اور مجھے کہنے لگے کہ ٹھیک ہے، تم جہاں رہنا چاہتے ہو رہ سکتے ہو۔ ابو کی بات سن کر میں نے کہا ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ تم اپنے گھر چلو، اب آپ کہہ رہے ہو کہ تم جہاں رہنا چاہتے ہو رہ لو، ایسی کیا فوراً بات ہو گئی جو آپ بدل گئے؟ تو میرے والد صاحب کہنے لگے کیا بتاؤں، جب تم نے میری طرف دیکھ کر یہ کہا کہ میں اس گھر میں نہیں جاؤں گا تو اللہ کی پناہ تمہاری آنکھوں میں مجھے وہ خوف دکھائی دیا جس کی تاب میں نہیں لا سکا۔ میں حیران ہوں، تمہاری آنکھوں میں یہ خوف، یہ وحشت کہاں سے آئی؟ پہلے تو یہ وحشت اور یہ خوف نہیں تھا۔ میں جانتا تھا کہ یہ خوف کس وجہ سے آ رہا تھا۔ بظاہر تو میری آنکھیں تھیں، لیکن میری آنکھوں میں 2 آنکھیں اور بھی تھیں جو انتہائی وحشتناک آنکھیں تھیں، جن سے دیکھنے والے کو خوف آنے لگا اور وہ یہ سمجھتا کہ میری آنکھوں میں خوف نظر آ رہا ہے۔ پھر یہ ہوا، جو بھی ایک بار میری آنکھوں میں دیکھ کر بات کرتا تو دوسری بار اس کی ہمت ہی نہیں ہوتی تھی کہ وہ دوبارہ میری طرف ایک نظر دیکھ لے، اور یہ بات بالکل سچ تھی۔ مجھے کئی دوستوں اور لوگوں نے بتایا کہ عابد تمہاری آنکھوں سے خوف آتا ہے، کیا ہو گیا ہے تمہاری آنکھوں کو؟ لیکن میں کسی کو کچھ نہیں بتاتا تھا کہ میرے ساتھ کیا مسئلہ ہوا ہے۔ ویسے بھی مجھے اجازت ہی نہیں تھی۔ سپنا نامی اس ہوائی مخلوق نے مجھے حکم دے رکھا تھا کہ میں نے اگر اپنا کوئی راز کسی کو بتایا، خاص طور پر یہ کہ اس سپنا نے مجھے اپنے لیے چن لیا ہے، تو وہ مجھے چھوڑے گی نہیں۔ اب وہ مجھے طرح طرح کی جسمانی اور دماغی اذیتیں دینے لگی۔ وہ مجھے کہتی تھی کہ پورے جسم پر میرا اختیار ہے، تمہیں کسی سے اجازت نہیں ذرا سی بھی بات کرنے کی، تم صرف میرا حکم مانو گے، یہاں تک کہ تم اپنی مرضی بھول جاؤ گے اور تمہارا وجود مکمل طور پر میرے قبضے میں ہے، میں جو چاہوں وہ تم سے کروا سکتی ہوں۔ ایک دفعہ میں نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوا تو مجھے نماز میں نیند آ گئی۔ میں خاموش کھڑا رہا، مجھے کچھ پتہ نہیں چلتا تھا کہ میں نے نماز میں کیا پڑھنا ہے۔ اگر میں رکوع میں جاتا تو 10-10 منٹ رکوع کی حالت میں رہتا، کبھی میں نماز توڑ دیتا، لیکن یہ سب کچھ میں خود نہیں کر رہا تھا، بلکہ میرے اندر موجود وہ غیر مسلم جن ذاتی ایسا کرواتی تھی۔ اگر کبھی میں قرآن مجید کی تلاوت کرنے لگتا تو مجھے اس میں بھی نیند آ جاتی۔ کبھی اس طرح ہو جاتا کہ میری زبان سے قرآن اور نماز کے متعلق غلط قسم کی باتیں نکلنا شروع ہو جاتی، اور میں نماز اور قرآن کو اس مجبوری کی وجہ سے نہ ہاتھ لگاتا۔ جب اس خبیث جن ذاتی سپنا کی قرآن اور نماز کے بارے میں گستاخیاں حد سے آگے تجاوز کر گئیں تو میں نے نماز اور قرآن پڑھنا بھی چھوڑ دیا۔ میں راتوں کو اکثر جاگتا رہتا، نیند تو اس نے میری آنکھوں سے ختم کر دی تھی۔ اکثر تنہائی اور ویران جگہوں پر میں چلا جاتا، پراسرار طور پر پرانے درختوں کی طرف دیکھتا رہتا۔ کئی بار میں نے بہت لمبے لمبے سفر بھی پیدل طے کیے۔ میرے قدم تھکتے نہیں تھے، بلکہ میرے جسم میں طاقت اتنی آ جاتی تھی کہ میرے قدم خود بخود اٹھنے لگتے۔ وہ مجھ سے سب وہی کام کرواتی تھی جو اس کی مرضی کے ہوتے تھے۔ اگر میں کبھی اپنے آپ کو قابو میں کرنے کی کوشش کرتا، اس کی بات کو نہ مانتا، تو وہ بری طرح سے اذیتیں دے کر اپنا کام کروا لیتی تھی۔ اب وہ ہر رات میرے پاس آتی اور میرے سے گناہ عظیم کراتی۔ وہ اپنے جسم کی بھوک مٹاتی اور میں انکار کے باوجود بھی یہ گناہ کرتا، کیونکہ جب میں اس گناہ سے انکار کرتا تو میرے ساتھ عجیب طرح کی حرکتیں ہونا شروع ہو جاتی اور میں مجبور اور بے بس ہو جاتا۔ کبھی میرا گلا دبنے لگتا تو کبھی میرا سانس رک جاتا، جس سے مجھے انتہائی تکلیف ہوتی۔ میں اپنی زندگی سے تنگ آ چکا تھا۔ نت نئے دکھوں اور تکلیفوں کی وجہ سے اب میں اللہ سے یہی دعائیں مانگ رہا تھا کہ یا اللہ، یا تو اس ظالم مخلوق کو مجھ سے جدا کر دے یا پھر مجھے موت دے دے۔ لیکن میری سب دعائیں ناقابل قبول ثابت ہو رہی تھیں۔ شاید ابھی مجھے بہت سارے ظلم اور اس غیر مرئی مخلوق سپنا کی ذات سے سہنے تھے۔ مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ اس بیماری کی وجہ سے میں پورے 2 سال تک سو نہیں سکا تھا۔ ایک دن دوپہر کے وقت میں پیدل چلتا ہوا کیکر کے اس درخت کے پاس چلا گیا۔ جیسے ہی میں اس درخت کے قریب پہنچا تو میری عجیب کیفیت ہونے لگی۔ مجھے یوں لگ رہا تھا کہ جیسے میں صدیوں بعد اس جگہ پر آیا ہوں اور اس درخت اور اس جگہ سے میرا بہت پرانا رشتہ ہے۔ میں نے اپنی کیفیت پر قابو پاتے ہوئے کہا، اے خدائی قدرت سے پیدا کی ہوئی مخلوق، آج میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتا ہوں کہ میں تھوڑی دیر کے لیے تمہاری اس رہائش پر دھوپ سے بچنے کے لیے بیٹھ گیا تھا، تو یہاں بیٹھنے کی اتنی سزا مجھے کیوں دے رہی ہو؟ تو مجھے اس درخت سے آواز آئی، جو تمہارے وجود میں سپنا نامی ایک جن زادی رہتی ہے، وہ میری بیٹی ہے، اور ہم نے اس کو قسم دے رکھی ہے کہ وہ تمہارے پورے وجود پر اپنا قبضہ کر لے اور تم سے ہر وہ غلط کام کروائے جس کام کو تمہارا رب بھی ناپسند کرے اور تم بھی۔
ہم تمہیں ایک شرط پر تنگ نہیں کریں گے کہ تم اپنے مذہب کو چھوڑ دو۔ اس کے بعد مجھے اتنا یاد ہے کہ میرا سر جھکا اور وہیں اٹک گیا۔ میں نے بہت کوشش کی کہ اپنی گردن کو سیدھا کروں، لیکن تکلیف اور خوف سے میں بے ہوش ہو گیا۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں اپنے چچا کے گھر میں چارپائی پر لیٹا ہوا تھا۔ وہاں سے گزرنے والے کچھ لوگ یہاں لے آئے تھے۔ پھر میری زندگی تھی اور سپنا کی طرح طرح کی سزائیں اور دکھ جو شاید میرا مقدر بن چکی تھیں۔ ان سارے حالات سے تنگ آ کر ایک دن میں بھاگ کر ایک مفتی صاحب کے پاس چلا گیا۔ میں نے مفتی صاحب کو اپنے ساتھ گزرنے والے ایک ایک دکھ تکلیف کے بارے میں بتا دیا۔ میری آبیتی سن کر مفتی صاحب حیران رہ گئے اور مجھے کہنے لگے، ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، اللہ تمہیں اپنی پناہ میں رکھے گا۔ تم جو کچھ بھی کرتے رہے ہو اس میں تمہارا کوئی جرم نہیں ہے، کیونکہ تم سب کچھ اپنی طاقت سے ایسا نہیں کرتے تھے۔ تمہارا دماغ اور جسم استعمال کیا جاتا تھا، تم اپنے بس میں نہیں تھے۔ مفتی صاحب کہنے لگے کہ تمہیں اب مسجد میں رہنا پڑے گا، یہاں باقاعدہ طور پر تمہارا علاج ہوگا، کیونکہ جیسے ہی تم مسجد سے باہر نکلو گے یا تم اپنے گھر کی طرف جاؤ گے تو وہ تم پر حاوی ہو جائے گی۔ وہ تمہیں قرآن، نماز اور اللہ کا کلام پاک نہیں پڑھنے دے گی، کیونکہ جب تم نماز پڑھو گے، اللہ کا کلام پاک پڑھو گے تو وہ خبیث جن ذاتی جو تمہارے وجود میں موجود ہے اس کو تکلیف ہوگی۔ میں نے مفتی صاحب کی باتوں پر عمل کیا۔ 15 دن مسجد میں باقاعدہ طور پر رہا۔ مولانا صاحب کے دم درود کے ساتھ ساتھ میں 5 وقت کی نماز پڑھتا رہا، قرآن پاک کی تلاوت کرتا رہا، جس کی وجہ سے آخر کار مجھے اس خبیث سپنا نامی غیر مسلم جن ذاتی سے نجات ملی۔ اب میں جب بھی گھر سے نکلتا ہوں اپنے اوپر اللہ کا کلام پاک پڑھ کر پھونک کر نکلتا ہوں۔ پھر میں نے دوبارہ کبھی بھی کسی درخت کے نیچے دن کے وقت بیٹھنے کی غلطی نہیں کی۔